حضرت امام مالک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت فرماتے ہیں کہ نمازی کے سامنے گزرنے والے کو اگر پتہ چل جاتا کہ کتنا گناہ ہے تو وہ زمین کے اندر دھنس جانے کو پسند تو کر لیتا لیکن نمازی کے سامنے سے نہ گزرتا۔ اب ابھی جی وقار نمازی کے آگے گزرنا بہت بڑا گناہ ہے، آخر کیا طریقہ کار ہے، اس کا حل کیا ہے، کیا کیا جائے؟ تو مساجد کے اندر ستروں کا اہتمام ضروری ہے، ہم احتیاط نہیں کرتے اور ایسے ہی نمازی کے سامنے اسے گزر جاتے ہیں، سترا آگے رکھ دیا جائے تو سترے کے موجودگی میں بندہ نمازی کے سامنے سے گزر سکتا ہے۔ سترے کی مقدار کیا ہے؟ وہ ایک بالشت ہے، وہ ایک ہاتھ کے برابر ہے اور اس کی موٹائی ایک انگلی کے برابر ہے۔ اگر نمازی کے سامنے یہ رکھا ہوا ہوگا تو اس کے سامنے سے گزرا جا سکتا ہے، اور ہمیں اس بات پر خصوصی توجہ دینی چاہیے کہ جب کوئی آدمی نماز ادا کر رہا ہو تو دو منٹ کے لیے صبر کر لینا چاہیے، ٹھہر جانا چاہیے، کھڑے ہو کر بیٹھ کر اللہ کا ذکر کر لینا چاہیے، لیکن نمازی کے سامنے سے نہیں گزرنا چاہیے۔ اس وقت بہت بڑی سخت وعید آ رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔